टॉयलेट की 7 ऐसी गलतियां कि जिनकी वजह से हमारे घर बर्बाद हो रहे हैं और हमें अंदेशा तक नहीं है, यानी हमें ये मालूम तक नहीं है, हमारे ये गुमान में भी नहीं है कि 7 इन गलतियों की वजह से हमारे घर के अंदर, हमारी बॉडी के अंदर, हमारे ऊपर कितने नुकसानात आ रहे हैं। और वो 7 गलतियाँ ऐसी हैं, अक्सर लोग ज़्यादातर अगर इन 7 बातों को सुनेंगे तो ख़ुद अंदाज़ा कर लेंगे कि हाँ, इनमें से ज़्यादातर जो है वो गलतियाँ हमसे हुई हैं और ज़्यादातर गलतियाँ हम कर रहे हैं। तो इन 7 गलतियाँ सुनने के बाद में आप कोशिश ये करें कि इनसे बचें, अपने आप को बचाएं और अपने घर को इस बर्बादी से बहुत जल्दी आप बचा सकते हैं अगर इन 7 गलतियों पर जो आप कर रहे हैं, अगर उन पर आपने अमल करना शुरू कर दिया, उनसे अगर बाज आ गए और उनसे अपने आप को, अपनी ज़िंदगी को बिल्कुल दूर कर दिया, तो यकीन माने इन 7 गलतियों की वजह से जो घर में बर्बादी आ रही है वो सारी परेशानी आपके ऊपर से जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। अब वो 7 गलतियाँ क्या हैं? हम टॉयलेट में जब भी जाते हैं तो दुआ नहीं पढ़ते हैं, ठीक है। जब टॉयलेट के अंदर गए तो दुआ नहीं पढ़ते हैंगे, और टॉयलेट में जाने की दुआ आपने बहुत सारी किताबों के अंदर भी पढ़ी होगी। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुब्सी वल खबाइस, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुब्सी वल खबाइस। ये जो है टॉयलेट के अंदर जाने की दुआ है। अब ये दुआ पढ़ने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्यों कहा? क्योंकि जब भी हम टॉयलेट के अंदर दाखिल होते हैं उसके अंदर शरकत, जिन जिन्नात वगैरह, ठीक है, या शयातीन वगैरह, ठीक है, ये खब्बीस लोग जो हैं वो टॉयलेट के अंदर होते हैं। अब जब हम उसके अंदर गए, जाने के बाद में बिना कुछ पढ़े, बिना दुआ के जब हम अंदर दाखिल हो जाते हैं तो ज़्यादातर अंदेशा ये होता है कि कहीं ना कहीं उनकी वजह से अगर वो हमारे ऊपर कोई शरारत करने लगे, हमारे ऊपर सवार हो गए, या उनके बुरे असरात या हमारे घर वालों के ऊपर आ गए, तो फिर उसकी वजह से बहुत ज़्यादा घर के अंदर परेशानी आ जाती है। यहाँ तक कि अगर किसी के ऊपर अगर आ जाती हैं तो आपने देखा होगा ज़्यादातर फिर वो जो है मज़ारों के चक्कर लगाती हैं, आमिलों के चक्कर लगाती हैं, इधर आधर जाती हैं, फिर उन पर पेशियाँ वगैरह बहुत कुछ, यानी वो एक झंझट के अंदर पड़ जाते हैं। और इसमें न जाने कितने घर बर्बाद हो रहे होंगे। ज़्यादातर आपने देखा होगा मज़ारों पर जब आप जाते हैं या आमिलों के पास में आपका जाना हुआ होगा तो आपने यकीन माने तो ये देखा होगा कि उस जगह पर जाने के बाद में आप देखते होंगे तो उन सब के ऊपर वही जो हरकतें मैं बता रहा हूँ कि हम टॉयलेट के अंदर जाते हैं तो इस गलती से नहीं बचते, उसी का जो है वो उनको भुगतान करना पड़ रहा है कि जो आज उनके ऊपर शरकत, जिन्नात वगैरह या शैतान वगैरह या खबीस वगैरह जो है वो आ चुके हैं और फिर वो सालों लग जाते हैं ठीक होने में। तो जब भी आप टॉयलेट के अंदर जाएं पहले दुआ पढ़ लें, क्योंकि दुआ पढ़ने से जो है वो चीज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और आपके ऊपर जो है उसका कोई भी असर नहीं रहेगा, वो चीज़ टॉयलेट से बाहर हो जाती है। और दूसरे नंबर पर सर ढांक के जाना। हम जो है ज़्यादातर टॉयलेट के अंदर अगर हम शाम के टाइम में अगर कपड़े उतारे वैसे ही चले गए, या दिन में जो है हमारे सर पर कोई चीज़ नहीं होती है, तो ये खासकर मर्द और औरत दोनों के लिए है, ये किसी एक के लिए खास नहीं है। अगर मर्द जाएं तो वो टोपी वगैरह, ये रुमाल वगैरह, ये कोई कैप वगैरह लगाने के बाद में तब टॉयलेट के अंदर जाएँ। औरतें अगर जाएँ तो वो सर ढाक कर दुपट्टे वगैरह से किसी चीज़ से तब टॉयलेट के अंदर जाएँ, क्योंकि उससे नुकसान क्या होगा, हम अगर बगैर जो है वो सर ढांपे जो है वो चले गए तो सबसे पहला उससे नुकसान ये होगा कि हमें निस्यान की बीमारी हो जाएगी। ठीक है, निस्यान की बीमारी, और निस्यान जो कहते हैं वो भूलने को कहते हैं, ठीक है, भूलने की बीमारी हो जाएगी। और ये इतनी ज़्यादा आम हो चुकी है कि हम जो है वो 10 मिनट के अंदर ही कोई चीज़ भूल जाते हैं। हमने कोई चीज़ रखी, 10 मिनट बाद हमें याद नहीं आती है, किसी से मिलना है 10 मिनट के अंदर भूल गए, कोई चीज़, कोई सामान वगैरह हमें ढूंढना है, हमें बिल्कुल 10 मिनट पहले तक याद था लेकिन 10 मिनट बाद वो हमारे दिमाग से बिल्कुल निकल गया। तो ये होती है निस्यान की बीमारी, एकदम जो है वो इंसान भूल जाता है करना क्या होता है, करने कुछ लगता है। तो इस वजह से जो है वो हमें सर ढांप कर जो है वो टॉयलेट के अंदर जाना चाहिए। और अगर निस्यान की बीमारी हो गई तो इससे बहुत ज़्यादा परेशानी इंसान को होती है, ठीक है। और दूसरा जो है वो इससे बाल झड़ना बहुत ज़्यादा शुरू हो जाते हैं अगर कोई टॉयलेट के अंदर सर ढांप करके नहीं जाता है। तो ये आप जो है अगर कर रहे हैं तो इनसे आप बचने की भरपूर कोशिश करें। यह मत समझना कि हमारे साथ में ये नहीं हो रहा है, अगर नहीं हो रहा है तो रब का शुक्र अदा करें, बहुत अच्छी बात है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको इन चीज़ों से बचा रखा है, आप महफूज हैं। और अगर खुदा ना खास्ता ये हो गया फिर क्या करेंगे? अगर बचे हुए हैं बहुत अच्छी बात है, रब का शुक्र अदा करें। ये कहना कि भाई हमारे अंदर नहीं होते, इसमें मैं नहीं मानता, इसमें की चीज़ें, ये हमारे साथ में ऐसा कोई हादसा नहीं होता, नहीं होता है तो रब का शुक्र अदा करें, बहुत अच्छी बात है, अल्लाह ताला ने आपको बचाया। और अगर होने लगा तो आप क्या करोगे? तो इसलिए इन चीज़ों से आप बचने की कोशिश करें। तीसरा नंबर, किबले की तरफ को न पेशाब करना है,
ٹھیک ہے, منہ کر کے نہ پیٹ کرنی ہے قبلے کی طرف کو. ٹوائلٹ میں جائیں یا پیشاب کریں, کچھ بھی کریں, دونوں میں سے کوئی بھی کام کریں, ٹھیک ہے, تو آپ جو ہے وہ پیخانے کے اندر جانے کے بعد میں, جو لیٹرین جسے دیہات کی بھاشا میں بولا جاتا ہے, تو وہاں جانے کے بعد میں آپ کو نہ منہ قبلے کی طرف کو کرنا ہے نہ پیٹ کرنی ہے, کیونکہ قبلے کی طرف کو منہ اور پیٹ کرنا اس کے لیے سخت منع دی گئی ہے کہ آپ جو ہے وہ دونوں میں سے کوئی بھی کام نہ کریں, نہ منہ ادھر کر کے, اور یہاں تک کہ قبلے کی طرف کو منہ کر کے تھوکنے تک کی منع دی ہے کہ کوئی بھی قبلے کی طرف کو منہ کر کے تھوکے تک نہیں. بہت سارے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا گگن کھاتے ہیں, گگن بہت زیادہ کھاتے ہیں, گٹکے, دلباغ, یہ ساری چیزیں کھا رہے ہیں اور انہیں یہ معلوم تک نہیں ہوتا ہم کیا کر رہے ہیں, بار بار انہیں تھوک آتا, بار بار پچکاریاں مارتے ہیں, تو وہ یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ قبلے کی طرف کو منہ ہے یا کدھر کو منہ ہے. تو اس سے پرہیز کرنا چاہیے, ٹوائلٹ کے اندر بھی اور تھوکنے سے بھی پرہیز کرنا چاہیے ہمیں, ٹھیک ہے. تو ٹوائلٹ کے اندر بیٹھنے کے بعد میں نہ پیشاب کریں نہ ادھر کو پیٹ کریں, ٹھیک ہے, پیشاب کرنے کے نہ منہ کر کے اور نہ پیٹ کر کے, دونوں سے جو ہے پرہیز کریں. اور چوتھا جو ہے وہ چھینٹوں سے بچیں. آپ ٹوائلٹ کے اندر کھڑے ہونے کے بعد میں پیشاب کرنا, یہ ٹوائلٹ کے باہر ہم نے دیکھا ہوگا زیادہ تر کسی کو اگر پیشاب جلدی والا آ رہا ہے گا تو اس نے جو ہے گاڑی لگائی سائڈ سے اور جو ہے وہ قبلے کا بھی دھیان نہیں رکھتے اور کھڑے ہو کر پیشاب کرنا جو ہے وہ انہوں نے شروع کر دیا. تو کھڑے ہو کر پیشاب کرنے کی منع دی آئی ہے, آپ بیٹھ کر پیشاب کریں, تسلی کے ساتھ میں, سکون کے ساتھ میں کریں. اگر ٹوائلٹ کے اندر بھی کر رہے ہیں تو آپ بیٹھنے کے بعد میں تسلی کے ساتھ میں سکون سے کریں. یہ نہیں کہ آپ جلدی جلدی ٹوائلٹ کے اندر گئے اور جانے کے بعد میں آپ نے پیشاب کرنا شروع کر دیا, اسے چھینٹیں بھی آ رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور آپ جو ہے وہ سن بھی رہے ہیں اور گناہگار الگ ہو رہے ہیں. کیونکہ آپ نے سنا ہوگا کئی حدیث مبارکہ کے اندر ہے کہ قبر کے اندر اگر کسی کے اوپر جو چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا سخت عذاب ہوتا ان کے اوپر. تو آپ جو ہے کھڑے ہو کر پیشاب, اگر آپ کو کوئی مجبوری ہے, ٹانگ میں درد ہے یا آپ سے بیٹھا نہیں جاتا, کسی پریشانی میں ہے, ٹھیک ہے, تو کھڑے ہو کر پیشاب کریں, لیکن اس حساب سے کہ آپ کے اوپر ذرہ برابر بھی چھینٹ نہیں آنی چاہیے. بالکل آپ جو ہے وہ اونچی جگہ پر کھڑے ہونے کے بعد میں نیچے کر رہے ہیں, کوئی پریشانی نہیں ہے, لیکن بچنا جو ہے وہ ہر انسان کے اوپر لازم اور ضروری ہے. بچنا یہی چاہیے کہ آپ بیٹھ کر ہی پیشاب کریں, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے اوپر کھڑے ہو کر چھینٹ آ جائے, تو اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں, ٹھیک ہے. کھڑے ہو کر جو ہے وہ پیشاب کرنے سے پرہیز کرنا چاہیے. اور 5ویں نمبر پر غسل خانے میں جو ہے وہ پیشاب نہ کریں. زیادہ تر آپ نے دیکھو جب کوئی بندہ اپنے جسم پر, اپنے بدن پر جو ہے وہ پانی ڈالتا ہے, ٹھیک ہے, تو اس کے جو ہے وہ بدن پر پانی ڈالتے ہی اس کو پیشاب کی حاجت ہوتی ہے. تو وہ انسان سوچتا ہے کہ اتنی دیر میں ٹوائلٹ میں جاؤں گا, لاؤ میں کپڑے اتارا ہوا ہوں, تو اسی کے اندر غسل خانے کے اندر پیشاب کرنا شروع کرتا ہے. یہ جلد بازی کے اندر غسل خانے کے اندر نہانے کی جگہ پر پیشاب کرنا شروع کر دیتے ہیں, تو اس سے گھر کے اندر غریبی آتی ہے. تو آپ اس سے پرہیز کریں, اس سے اپنے آپ کو بچائیں کہ غسل خانے کے اندر 1 منٹ زیادہ لگ جائے گا آپ کا, آپ دوبارہ کپڑے پہنیں اور جو ہے وہ ٹوائلٹ کے اندر جائیں, پیشاب گھر کے اندر جائیں, وہاں جانے کے بعد میں پیشاب کریں, اپنے آپ کو, اپنے گھر کو غریبی سے بچائیں. یہ نہیں کہ جلد بازی ہے تو لاؤ اسی کے اندر پیشاب کر لے, تو اس سے پرہیز کریں, یہ گھر میں غریبی لانے کا جو ہے وہ سبب ہے, ٹھیک ہے. اور 6 نمبر پر کھڑے ہو کر جو ہے وہ پیشاب نہ کریں. ایک تو چھینٹوں سے نہ بچیں اور ایک کھڑے ہو کر جو ہے وہ پیشاب نہ کریں. میں نے آپ کو جیسے پہلے بتا دیا ہے, کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے چھینٹیں انسان کے اوپر آتی ہی ہیں اور انسان گناہگار بھی ہوتا ہے. کھڑے ہو کر جو ہے وہ پیشاب نہ کریں. اگر مجبوری ہے, کوئی عذر ہے, تو اپنے آپ کو اس طریقے سے بچا کر کہ آپ کے اوپر چھینٹیں نہ آنے پائے, تب اگر آپ کریں گے تو آپ کے اوپر کوئی پریشانی نہیں ہوگی. آپ کا جو ہے وہ گھر غریبی لانے سے جو ہے وہ بچ جائے گا. لیکن کوشش یہی کریں کہ بیٹھنے کے بعد میں پیشاب کریں. اور 7ویں نمبر پر جو ہے وہ دعا پڑھنا, الحمدللہ الذی اذھب عنی العذا وعافانی, ٹھیک ہے. وہاں سے ٹوائلٹ سے نکلنے کے بعد میں آپ جو ہے وہ نکلنے کے بعد میں دعا ضرور پڑھیں, کیونکہ اللہ رب العزت نے بہت سارے لوگ ایسے کہ جنہیں گولیاں کھانے کے بعد میں, ٹھیک ہے, اس کے بعد میں بہت ساری دوائیاں لے رہیں گے, انہیں ٹوائلٹ نہیں آتی ہے, پیشاب نہیں آتا ہے. بہت سارے لوگوں کو قبض ہو گئی, کئی دن تک ٹوائلٹ نہیں آتی ہے, لیکن اللہ رب العزت نے آپ کو یہ ویسے ہی جو ہے وہ آسانی کے ساتھ میں اپنی حاجت سے آپ فارغ ہو گئے. اللہ رب العزت کا یہ شکر ادا کریں. تو شکرانے میں آپ جب نکلیں تو دعا ضرور پڑھ لیا کریں, تاکہ اس سے رب تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا ہو کہ اللہ رب العزت نے آپ کو بغیر کسی پریشانی کے آپ کی حاجت سے جو ہے وہ آپ فارغ ہو گئے اور اس مصیبت سے بچ گئے. جو قبض والوں کو دقت ہوتی ہے, یہ پیشاب جن کا جو ہے بہت ہلکا کم آتا ہے, انہیں جو دقت ہوتی ہے اس دقت سے آپ بچ گئے. تو اس لیے کوشش کریں, ان ساری باتوں پر عمل کریں, اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں, تاکہ آپ کا گھر بھی غریبی سے اور پریشانیوں سے بچ سکے. اللہ رب العزت ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے.